دفعہ مصیبت کے لیے، کسی کو مصیبت ہو مصیبت کے خاتمے کے لیے، ٹو ریڈ ون سیلف آف ڈسٹریس۔ سورۃ الانبیاء آیت نمبر 87 ہے، اول آخر درود ابراہیمی پڑھیے، اور یہ آیت 3 مرتبہ پڑھ کر اور سفر جل فروٹ پر دم کیجئے، اور سفر جل فروٹ جو ہے بچوں میں تقسیم کر دیں، غربا میں تقسیم کر دیں، انشاءاللہ ہر قسم کی مصیبت ختم ہو جائے گی۔ اس آیت میں اسم اعظم مخفی بھی ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ انشاءاللہ ہی ول گین ہیویلی، دا گریٹ نیم آف اللہ از کنسیلڈ ان دس ورس، ریسائٹ دس ورس 21 ٹائمز اینڈ بلو آن کوئنس فروٹ اینڈ ڈسٹریبیوٹ اٹ ان نیڈی پیپل اور آرفن چائلڈ۔